कि हम वही स्थान पर अमल करते हैं पिता की जान को पर एलएसबी को जमा करते हैं सब कलाकार के साथ, लेकिन वो एक कलाकार भी हमारे अपने नहीं है बल्कि समाधि ही पैदा कर रहा है। मिसाल के तौर पर बस रास्ते तालुक से हम मसह करते हैं, सड़का पाओ को धोते हैं, अस्सी हजार के तहत पाओ का हम मसा नहीं करते। तो पैर को जो तो पहले को हो तो मसा करते हैं, शरीर स्थान के तहत एक दिन एक रात या सफर की हालत से तीन दिन और तीन रात ये बुखार का भी मस्तक है, उसी मस्तक पर हम चलते हैं। सर के साथ कानून का भी हम मसा करते रहते करते हैं। तो कहा बढ़ा के चारों हर इन चारों के दरमियान दायर है, इनमें से कोई मसला अजीमत और आलियत को दिया हुआ रहता है, के कर्मों के मुताबिक उस आयत के मसले को हम ले लेते हैं। ये और बात है कि आयत का मसला उन चारों में से किसी एक इमाम के साथ हो जाए, महंगे मोहम्मद की बेसिक के ताल्लुक से हदीस आई थी कुरान में ये इशारा लोगों ने अहादीस को केवल रूप से ज्यादा हुई है। तो सर हम उस दिन का इतना इतफाक है कि महंगे मोहम्मद आने वाले हैं, हमारा भी इतफाक था है और उसी वजह से हम मानना महंगे मालूम बने सर कुछ ये मोहम्मद जो उनको लेकिन महंगे मालूम मानते हैं। इस साल इस्लाम कयामत के करीब आएंगे, हश्र नशर दूसरा हिसाब किताब जजा सजा ये सब के सब जो बुनियादी बातें हैं उन बुनियादी बातों पर जब हम ईमान लाते हैं तो हमका अपनी तरफ से उसके लिए डिग्री हासिल कर लेने के बाद ये समझना कि हम दूसरों को काफर कहते रहेंगे तो यह गलत बात है। फतवेबाजी का सिलसिला तो इतना आम हो चुका है, कितना आम हो चुका है और खसूस खुदा का माफ करें चुनौतियों को जो मुद्दार की डिग्री हासिल करने के बाद सबसे पहला काम ये करते हैं बजाय इस्लाह के लोगों को कौन से खारिज करने का पत्ता दे दिया करते हैं। आम तौर पर मैं आपसे बात कहना चाहता हूं कि जो आदमी एक महीने में 10,000 रुपये कमाता है अगर वो 9,000 रुपये खर्च करे फिर भी हम कहेंगे कि अकलमंद है, 1,000 रुपये तो बचाता है। लेकिन जो शख्स 1,000 कमाता है और 9,000 रुपये खर्च करता है तो उसको बेवकूफ को पालन के नाम से आते हैं। हम लोगों से पूछते हैं खारिज इस्लाम करार देने के लिए एक दो को नहीं कई फुल्कों को आप खारिज इस्लाम करार देते हैं, उसके मुकाबले में लोगों से बताओ कितनों को आपने अपनी जिंदगी में इस्लाम में दाखिल किया, एक को भी दाखिल नहीं कर सकते न किया है। और खारिज करने की बात आती है तो जो है उनको उनमें से बहुत बड़ी तादाद को आप खारिज करा देने की कोशिश करते हैं तो यह नुकसान का धंधा कैसे सही हो सकता है और ये जो हो रहा है आजकल तो यही हो रहा है। बात को आप सही मानों में पेश करो और खर्च भी करना है तो याद रखो खर्च करने के लिए भी जो कानून है उस कानून को अपने साथ रखो, फिर उसके बाद खर्च करते हैं तो खर्च करो। और हमारे पास जो खर्च करने का कानून है वो किताबुल्लाह है और सुना सुना सुन की सुनना है, इस उसूल को सामने रखो। इतना कह सकते हैं कि अल्लाह की किताब जिसे काफर कहती है हम उसको काफर कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे काफर कहते हैं हम उसे काफर कहते हैं, उसमें भी यह ख्याल होना चाहिए कि किसी को तालियत या तशख्स के साथ तालीम नहीं करना चाहिए बल्कि अल्लाह की किताब की आयत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सुना देना चाहिए। अब वो खुद ये कहे मैं इसके तहत खुद खारिज होना चाहता हूं तो उसका इख्तियार है, हम खारिज करने वाले नहीं होंगे बल्कि खारिज होने वाला खुद खारिज हो जाए। महदेवियत का हमले का भी ये रसम हो रहा है, महदेवियत का हमले का भी अमल हुआ है कि आप अपने आप में पुनः बना मिलने वाले अलहमदा के काम अल्लाह का तरीका चाहे तो वो कैरेक्टर का आप अपनी पावर हो जिसने मुझे नहीं माना, लेकिन आपने अपने लोगों को ताकीद की
خبردار اپنی جانب سے تعین و تشخص کے ساتھ کسی کو کافر مت کہو. اگر ضرورت پر جائے بحث کے دوران اللہ کی آیت پیش کر دو تو وہی اب تم بھی احباب سلمان ہو تو پھر یہ کہہ دو من کر سوا دن سے دل مہنگی فقط سفر یا تو اللہ کی آیت کو سنا دو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سنا دو. اور جب وہ اصرار کرتا رہا ہاں یہ فکر مجھے موجود ہے تو پھر بھی آپ میرے ماؤں نے سن سمجھا آپ عالم آدمی ہیں آپ میں صفت پائی نہیں جا سکتی. پھر اس نے کہا نہیں یہ صفت مجھے موجود ہے تو پھر آپ نے کہا اللہ کا رسول کن کو پاس کرتا ہے یہ لے گا کہ اس سے بڑھ کر رعایت کیا کی جا سکتی ہے اس سے بڑھ کر احکام خدا کو پیش کرنے کا انداز کیا ہو سکتا ہے. لیکن وہ برابر یہاں مچھلی کی ڈگری حاصل کرتے ہیں سب سے باقی ہوں گے سب یہ تو بھی میڈیکل کے پاس ہی نہیں ہے یہاں تو سب کے جو میرے پاس چکر آئے ہوئے ہیں یہاں بھی سب سے نکلے ہوئے ہیں سب نے جماعت کا پر ہے جماعت اسلامی کا پر ہے اسلام کا پر ہے جو ان کے مسئلے کو کوئی نہیں کرتا سب سے بڑی بات یہی ہے جو ہم کو جو ہمارے پاؤں کو نہیں چھوتا وہ کافر ہو جاتا ہے. میں نے معلوم علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی ایسا نہیں کہا بات کی گئی ہے معلوم میں تو صرف اللہ کی کتاب سے بات کی بات کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بات کی ہے اس سے ہٹ کر وہ سامنے تک کبھی آپ نے نہیں کیا. لیکن یہ شخص جو مقصود رسول فینسی ہے اس میں تقریب میں بار بار یہ بات کہی ہے کہ یہ نفس ہوا پرستی میں ان کے بندے ہیں یہ نفس پرستی میں ہیں ہوا پرستی میں ہیں اور ان کے ذہن میں ان کے پسند کو جو مسئلہ پسند آ جاتا ہے اس کو اختیار کرتے ہیں اور جو مسئلہ ان کو پسند نہیں آتا اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ان کا نفس سب سے بڑا ہے یہ ہوا پرستی میں ہے. اس سلسلے میں حدیث اس نے بیان کی ہے جو ایک حدیث ہے ایک حدیث ہے لیکن اس کے بعد یا اس کے ساتھ جتنے حدیث ہیں ان تمام حدیثوں کو چھوڑ دیتے ہیں. اور بلکہ کچھ انداز میں صرف مہنگے ماؤ طرح صاحب اسلام کے تعلق نے تقریر کی ہے تو اس تقریر کے تعلق میں آپ کے سامنے بات کر رہا تھا تھوڑا پایا جاتی ہے کہ بنانا گزر جانے کے بعد جب مجھے کہنے لیجیے تاریخ کے پڑھنے والے اس بات سے اس کی طرف آپ اٹھائیں کہ ہمارے فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد جس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ سارے فتنوں کے لیے دروازہ فتنوں کے لیے روتا ہوئے روتے ہوئے اگر کوئی چیز ہے تو میرے فاروق کی زندگی ہے کہ میرے فاروق کی شہادت ہو جائے گی اس وقت کتنے درد آپ کے لے جائیں گے. تو میرے فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد فتنوں کا دروازہ کھلا. آپ جانتے ہیں کہ ضرور علی نے رسول اللہ نے فرمایا تھا جس کے کارن سے نقوی کی شہادت کی جنت تھی عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا کیا کیا سوچ ہوا تو عثمان غنی کو شہادت عثمان غنی کی شہادت کی ان کے حق میں عمل میں آئی اور کیوں عمل میں آئی نبی کے حق نبی کے نبوی کا کیا حشر کیوں بنے جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد النبوی بناتے ہوئے دیکھا تھا جن لوگوں نے مسجد النبوی کی تاریخ سنی تھی اور جن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی تعمیر میں خود محنت کی تھی اپنے مسجد میں لگایا تھا اس مسجد النبوی کے ساتھ کیا شروع کیا گیا آپ کو معلوم نہیں مسجد النبوی کو 5 دن کے لیے حلال کر لیا گیا تھا تمام حرام کاموں کے لیے. بعد کے زمانے میں وہ مسجد النبوی کو گھوڑوں کا استبل کر لیا گیا تھا. یہ میرا بار آپ یاد رکھیے گھوڑوں کا استبل گھوڑوں کو بارہ لگنے لگا تھا یہ مسجد النبوی کا حشر کن لوگوں نے کیا تھا جو جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موضوع نے دیکھا تھا انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مذہب کے ساتھ اسلام کے ساتھ اور مسجد النبوی کے ساتھ کیا سلوک کیا یہ سب چیزیں ہم لوگوں کا جانتی ہے. پھر 5 دن تک مدینہ بنگالیوں کا گھر بن چکا تھا. کیا برائی تھی کون سی ایسی برائی تھی جو وہاں پر نہیں کی گئی تھی. ہر لطول لارت نور جنو ہر چیز کو عام کرا دیا گیا تھا 5 دن کے لیے مدینے سے اس کو بعد علی کے ظلم کی خلافت بن جاتی ہے. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ حضرت معاویہ کی طرف سے کیا کیا نہیں ہوا تو امام حسن پھر آئے تھے دیکھا تو اکسایا گیا جب یہ جمل 35,000 مسلمان مارے گئے سے پھر ایک ہوئی حضرت معاویہ